بھر کی مشہور ہستی، تمام ممالک میں تجوید و قرآت کا فن جگانے والے اور پاکستان میں اپنا ثانی نہ رکھنے والے استاد القراء محترم جناب قاری احمد میاں صاحب تھانوی، زیادہ مجدہ ہم تشریف لاتے ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ آپ ان کی عمر دیکھیے گا، ان کی محنت دیکھیے گا، اسٹیج کے شہنشاہ ہیں، آپ کے سامنے موجود ہیں، انشاءاللہ اپنے مخصوص انداز میں آپ کے دلوں کو گرمائیں گے۔ قاری احمد میاں صاحب تھانوی، جو حضرات اوپر جا چکے ہیں ان سے درخواست ہے لڑیوں کا خیال رکھیے گا، نیچے پنکھے چل رہے ہیں، بڑا سیکورٹی کا انتظام کیا، اگر اوپر آپ نے لڑیاں گرا دی تو مسئلہ بن جائے گا۔ جو حضرات کھڑے ہیں ان سے بھی درخواست ہے، کچھ حضرات اوپر جا رہے ہیں وہ بھی اوپر چلے جائیں، سکرین اور ٹی وی کا انتظام ٹھیک کر دیا ہے، اوپر بھی جا سکتے ہیں حضرات، آگے بھی جگہ ہے، آگے اندر آ جائیں تاکہ اطمینان کے ساتھ پروگرام چلتا رہے اور آپ سنتے رہیں۔ میں مشکور ہوں جامعہ فتحیہ کی انتظامیہ کا اور خاص طور پر قاری شہید صاحب کا کہ میں نے آتے ہی درخواست کی تھی کہ میں گزشتہ 3 دن سے بیمار ہوں اور بالکل آنے کا ارادہ نہیں تھا، لیکن مجھے کوئی وعدہ ہی نظر آتا تھا، ایفا عہد کے لیے حاضر ہوا ہوں، اس لیے ابتدا میں تلاوت کر رہا ہوں اور امید ہے کہ آپ اس ترتیب کو توڑنے پر بقول قاری صاحب کے ناراض نہیں ہوں گے۔ میں نے حضرت قاری صاحب سے گزارش کی تھی جب آپ حکم فرمائیں گے ہم پڑھا دیں، ان لوگوں کی ہم منت کر لیں کوئی بات نہیں، آپ جب آپ کا دل چاہے، آپ کی عمر کا تقاضا ہے، ہم نہیں چاہتے کہ پوری رات یہاں بیٹھ کر آپ کو پریشان کیا جائے، جب آپ کا حکم ہوگا ہم پڑھا دیں۔ ابھی انہوں نے حکم فرمایا، میں نے اسٹیج پہ بلا دیا، ان کی بڑی مہربانی ہے، مجھے امید ہے کہ آپ انشاءاللہ اساتذہ کا بھی خیال رکھیں گے اور جو نوجوان جو حضرات آئے ہوئے ہیں ان کا بھی خیال رکھیں گے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم شديد القوة ذو من قوة
اللہ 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 اللہ
ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهي عندها جنة الماضي الله أكبر.